میرا نام کوثر اقبال ہے. بیسیکلی میں بلانگ کرتا ہوں کے پی کے ملاکنڈ. میں نے این سی ایس سے اپنی پراپر آرٹ کی جو پڑھائی ہے وہ شروع کی. میں نے منیچر میں ہی اپنا تھیسس دیا تھا. میں اپنا اسٹوڈیو پریکٹس بھی رکھتا ہوں. میں ایون مختلف ریزیڈنسیز پہ بھی جاتا ہوں, مختلف کمپٹیشنز میں بھی حصہ لیتا ہوں. ایوارڈز بھی ملے ہیں جس میں ایک گلجی ایوارڈ ہے. 2010 میں مجھے ایس ایس حیدر ایوارڈ ملا تھا. اس کے علاوہ مجھے مری کمپٹیشن کے نام سے ایک وہ تھا جس میں مجھے فرسٹ پرائز ملا تھا پی این سی اے سے. سعودی عرب میں ایک ہمارا ایگزیبیشن تھا جس میں ہمارے تقریباً کوئی 20-25 آرٹسٹ گئے تھے, جس میں میں بھی گیا تھا اور وہاں پہ اپنا کام ڈسپلے کیا. 2010 سے لے کر آج تک پی ایف ڈی کے ساتھ منسلک ہوں. ایز اے لیکچر ڈفرینٹ سیریز کے اوپر کام کرتا ہوں, جس میں برقعہ سیریز ہے, جس میں ایلیفنٹ سیریز ہے, اور جس میں ڈریگن سیریز ہے. ایلیفنٹ سیریز تھوڑا سا زیادہ ایسا چلا ہے کہ اس پہ کافی زیادہ کام میں نے. ابھی میرا ایک نیا سیریز آ رہا ہے پورٹریٹ سیریز. میں ان لوگوں کے پورٹریٹس بنا رہا ہوں جو اس وقت دنیا میں نہیں ہیں. میں اپنی زندگی کا ایک سفر پینٹ کرنا چاہ رہا ہوں, اور وہ جو میرا میڈیم ہے جس پہ میں کام کر رہا ہوں وہ تھوڑا سا فرق, لیدر کے اوپر میں کام کر رہا ہوں. ساری چیزیں سمبلز ہیں, اور میرے سمبلز کا بیسک جو تھیم ہے وہ ہے پیس. میں بیسیکلی پٹھان ہوں, تو ہمارے اوپر لوگوں کے جو ایک ٹیگز لگے کہ ہم شاید ریجڈ لوگ ہیں, کنزرویٹو لوگ ہیں, اس چیز کو ختم کرنے کے لیے میں نے ان سمبلز کے تھرو اپنی بات کر رہا ہوں.